السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ. کیسے آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. آج تو ہم لوگ صبح سے پڑھ رہے ہیں کیونکہ کل ہمارا پیپر ہے، اور ابھی آج منڈی کا پلان بنا ہے، ابھی جاتے ہیں منڈی اور پھر منڈی میں آپ سے ملتے ہیں. سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو آپ؟ سمجھ رہے ہو؟ ارے ہم لوگ ابھی منڈی پہنچ گئے ہیں یہاں پر. مال مال آیا ہوا ہے یہاں پر ابھی. اللہ یہ دیکھیں، یہ ہے مین کالا منڈی، جیسا کہ ہم پہلے بھی آئے ہیں یہاں پر. بیوٹی چیک کرے، بیوٹی ماشاء اللہ. یہ دیکھیں، یہ بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ دیکھیے ابھی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ یہ دیکھیے ذرا، بالکل فٹ فاٹ ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک. ساڑھے پانچ لاکھ روپے کی ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ یہ بھی دیکھیے، قد میں بہت لمبی ہے ماشاء اللہ. نہیں، یہاں پر سارے بہت خوبصورت خوبصورت کھڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھیے ذرا، اور یہ والا دیکھیے، قدنے بھی ماشاء اللہ زبردست، لمبے لمبے، اور وزن میں بھی زبردست ہے. وہ والا دیکھیے ماشاء اللہ، دس لاکھ روپئے، دس کروڑ روپئے. شکریہ الحمد للہ. دان دیکھتے ہیں؟ جی ٹھیک ہے، دو دیکھ نکل جائے. اچھا دو دن دو بیس اس کی ڈیمانڈ کرے. اس کو بھی نیند سے اٹھایا گیا ہے، اور ڈر گئی، یہ ڈر گئی، اے ڈر گئی. دیکھیں یہ گائے ہیں فارمی، اصل اداکار نے غلط کیا، خدا نے ڈال دیا.
ये अकेले अकेले सब कुछ खा रहे इसको देखे जरा इधर देखो जरा भाई आवाज है यार क्यों سب لوگ ابھی کھا پی کے فارغ ہو گئے ہیں بالکل ماشاء اللہ تعالیٰ اور آپ نے تو بالکل کچھ کھایا ہی نہیں ہے میں نے تو الحمد للہ بہت کھایا تو یہ سب لوگ کھانا کھا کے فارغ ہو گئے ہیں ابھی واپس گھر کی طرف نکلتے ہیں بس ابھی ہم لوگ منڈی سے بالکل فارغ ہو گئے ان سب لوگوں نے بہت کچھ کھا بھی لیے اور بس اب یہ لوگ سب نکل رہے کتا بھی نہیں ملا ہمیں یہ تو لیٹسٹ نیوز ہے فائنلی ہم لوگ منڈی سے گھر واپس آ گئے تھے اور فاروق بھائی لوگ ہمارے ساتھ نہیں گئے تھے ہیلو فاروق بھائی آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں گئے تھے سوئے ہوئے تھے آپ بس آپ کو تو پتہ ہی ہے نا فاروق بھائی بہت سخت صبح کرکٹ کھیل کے آئے تھے اور پھر سوئمنگ کے لیے گئے تھے پھر سو گئے تھے اور آپ کیوں نہیں گئے تھے میں سویا ہوا تھا ارے جھوٹ بول رہا ہے یہ میرے یہ غریب سوئے ہوئے تھے سارے سوئے ہوئے تھے تو فاروق بھائی سے میں نے کیپ لے لی ہے مجھے بہت پسند آئی اور یہ میری ہو گئی ہے چھپا کیا آپ نے مجھے کیپ دے دی ہے آپ کی بہت تمہارا ہاتھ برا لگ رہا ہے یہ آپ بتائیں کمنٹس بتائیں کہ کیپ کیسی لگ رہی برا لگ رہا ہے تو نماز پڑھنے گئے تھے نماز پڑھ کے آ گئے تھے اور کھانا بھی کھا لیے بالکل فری ہو گئے ہیں جاتے ہیں واک کے لیے کل تو پیپر ہے ہمارا اور اسلامیات کا پیپر ہے ان شاء اللہ خیر کرے گا بہت آسان پیپر ہے تو ڈر تو پہلے لگتا ہے کیونکہ پہلا پیپر پتہ نہیں ہوتا کیا حال کیسا ہوگا باقی اللہ مالک ہے کل دیکھیں گے اور ابھی جاتے ہیں واک کے لیے کیونکہ ویٹ کم کرنا ہے ان شاء اللہ تو واک کے بعد ملتے ہیں تو اس بلاگ کو یہ برن کرتے ہیں امید کرتا ہوں آپ کو بلاگ پسند آیا ہوگا تو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں میرے لیے خواہ مخواہ دعا کریں مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں کیونکہ کل میرا پیپر ہے اور دعا کریں کہ پیپر میرا اچھا ہو تو انشاءاللہ کل ملتے ہیں اللہ حافظ